ماشاءاللہ سے دسترخوان امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام سے نوزر و مباکر کی سے جاری و ساری ہے۔ آپ سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ اپنے گاؤں دیہات میں دسترخوان امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام قائم کرنا چاہتے ہیں تو زیادہ سے زیادہ مہربان فاؤنڈیشن سے تعاون کریں۔ با خدا اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ کو عبادت کے بعد جو سب سے زیادہ اچھا عمل لگتا ہے وہ کسی کو کھانا کھلانا ہے۔ ہماری یہ کوشش ہے کہ تا ابد تا حیات یہ دسترخوان بچھاتے رہیں اور اللہ کے بندوں کو عقیدت و احترام کے ساتھ کھانا کھلاتے رہیں۔ کھانا کھلاتے رہیں۔ کھانا کھلاتے رہیں۔